अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है, आज लाहौर हाई कोर्ट ने पाक फौज के खिलाफ एक बड़ा फैसला जारी किया है। असद उमर और शाह महमूद कुरैशी के लिए भी एक बड़ी खबर है और इसके साथ साथ चौधरी परवेज इलाही के हवाले से भी दो बड़ी खबरें हैं। लेकिन आज की जो सबसे बड़ी खबर है वो है जस्टिस काजी फायज ईसा की बतौर चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के लिए तैनाती। यानी आज 21 जून के दिन तैनाती हो गई, जबकि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने 12 सितंबर को गालिबन रिटायर होना है। यानी इतने वक्त पहले ही सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस की तैनाती। इससे पहले शायद आप लोगों ने ना देखी हो कि 17 सितंबर को इतलाक होगा इस तैनाती का, जो कि आज सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की बतौर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान तैनाती कर दिया। और तैनाती का इतलाक 17 सितंबर 2023 से होगा, जब जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब यानी मौजूदा चीफ जस्टिस रिटायर होंगे। यह खबर सबने सुनी, सबने देखी आज के डेट में, और शायद आज के दिन में यह सबसे बड़ी खबर है। लेकिन यह किसी ने गौर नहीं किया कि आज 21 जून 2023 है। 17 सितंबर 2023 को रिटायर हो रहे हैं उमर अता बंदयाल साहब। यह तकरीबन 3 महीने का वक्त बनता है। 3 महीने पहले तैनाती क्यों हो गई, कैसे हो गई, क्यों की गई, सबसे बड़ा सवालिया निशान तो यह है। तो जनाब उमर अता बंदयाल साहब के लिए यह एक बहुत बड़ा झटका है, एक बहुत बड़ा सरप्राइज दिया गया है हुकूमत की जानिब से। यानी आजकल इशारों में सब कुछ हो रहा है कि एक सरप्राइज इधर से आता है, दूसरा सरप्राइज उधर से आता है। सरप्राइज जो बंदयाल साहब के पास है ना, वो बड़े हैं जो वो रोक कर बैठे हुए हैं। सरप्राइज देते हैं या जाया कर देते हैं। वो जिस तरह से चौधरी निसार साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाते हैं, बड़ी बड़ी बातों का दावा करते हैं, लेकिन सारी बातें रोक लेते हैं। अब वक्त गुजर चुका है, अब वो बातें बता भी दें तो उनका फायदा नहीं है। तो लिहाजा बंदयाल साहब के सरप्राइज देने का वक्त तो अब भी है। अब भी वो ना दें, कौम को मायूस करें तो कोई क्या कर सकता है। 3 बड़े सरप्राइज बंदयाल साहब के पास हैं अभी तक, कम से कम 3। नैब तरामीम एक्ट, नैब के अंदर जो तरामीम की गई और उसके बाद इन सब ने उससे फायदा उठाया, और खासतौर पर मरियम नवाज और सारे ही तकरीबन नैब के अंदर तरमीम करके ये बच गए। उस केस की जो समाअत है, उसका जो फैसला है, उसी के लिए सारे इंतजामात किए जा रहे थे। वो फैसला भी बंदयाल साहब ने जाने से पहले पहले देना है। पंजाब का इलेक्शन, केपीके का इलेक्शन, 14 मई का फैसला, वक्त गुजर चुका है और अभी तक बंदयाल साहब ने किसी पर तौहीन नहीं लगाई और लगा सकते हैं। बड़ा सॉलिड ग्राउंड है ना, यानी फैसला दिया हुआ है, फैसले पर अमल दरामद नहीं हुआ, जूती की नोक पर रखा गया है। फिर इलेक्शन कमीशन ने जूती की नोक पर रखा, वजारत खजाना ने, वजारत दिफा ने। बहुत बड़ा जो है वो एक आपके पास है, एक बड़ा ग्राउंड है तौहीन लगाने का। लगाएं ना लगाएं आपका इस्तेकाक है। रिव्यू एंड जजमेंट की समाअत, उस पर भी फैसला महफूज है। तो बंदयाल साहब के कमान के अंदर भी बेशुमार तीर हैं, लेकिन ना चलाएं, मायूस करें कौम को। इस पर मैं और आप क्या कर सकते हैं। लेकिन हुकूमत ने आज से चंद महीने पहले क्रिएटिव रिव्यू जो था काजी फायज ईसा खिलाफ वापस ले लिया था। जब वापस लिया तो उसके बाद काजी फायज ईसा साहब ने भी मुबैना तौर पे जो चीज़ें सामने आई, काफ़ी फेवर्स दी। वो चले भी गए 50वीं सालगिरह आइन की, और कौमी असम्बली के अंदर उन्होंने मुखालफत भी की। उन्होंने ये भी कहा कि ये गैर आइनी बेंच है, ये गैर आइनी। और उसके बाद वो जो आपके सुप्रीम कोर्ट के जो आपके रजिस्ट्रार साहब हैं, उनको भी मुअत्तल किया। तो बहुत कुछ उन्होंने किया, बहुत कुछ किया। लेकिन जो बंदयाल साहब को दरख्वास्त दी गई थी कि आप क्रिएटिव रिव्यू वापस हमने ले लिया है, तो आप इस पे हवाले से जो है वो 2 लाइनें ऊपर लिखें, और उसके बाद बस अल्लाह खैर सल्ला। वो पिछले 2, 2.5, 3 महीनों से बंदयाल साहब ने रोका हुआ है। लिहाजा अब उसके बदले यह सरप्राइज दिया गया कि बंदयाल साहब आप जो भी कर लें, हमने वजारत कानून ने जनाब बतौर चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब की तैनाती कर दी है। लिहाजा अब आप जो भी कर लें। इसके अलावा जी आज एक और ख़बर भी आई, और इस तरह की खबरें तो सबसे ज़्यादा मायूस करती हैं, परेशान करती हैं,
کہ جناب سپریم کورٹ ملازمین کی تنخواہ میں دگنا سے بھی زیادہ اضافہ، اور اس سے پہلے بھی سپریم کورٹ کے جو ملازمین ہیں ان کی تنخواہیں باقی اداروں کی نسبت زیادہ ہیں، تو گریڈ 1 سے لے کر 22ویں گریڈ تک اضافہ کیا گیا ہے۔ انصاف کرنا نہیں ہے، قوم سڑکوں پر جون کی گرمی کے اندر لوڈ شیڈنگ کے اندر ذلیل ہو رہی ہے، امیدیں لگا کر بیٹھی ہوئی ہے کہ انصاف دیں گے انصاف دیں گے، انصاف مانگنے جائیں تو کہتے ہیں صبر سے کام لیں، اللہ پر کامل یقین رکھیں، نمازیں ادا کیا کریں، ٹرانزیشن پیریڈ ہے، اور تنخواہوں کی باری ہو تو دگنے اضافے، اور ادھر چیئرمین سینٹ اور سپیکر کے اسپیشل چارٹر جیٹ، اور پھر احسان کہ ہم گھر میں رہتے ہیں سرکاری تو باہر نہیں رہتے تو کرایہ دیں، یہ کریں وہ کریں، یعنی من پسند مراد، پیسہ ہی پیسہ، پروٹوکول، ٹوٹاں کرتی گاڑیاں، سب پروٹوکول، لیکن عوام کے لیے کچھ بھی نہیں۔ تو یہ خیر ایک بڑی خبر ہے جو آج یہ تعیناتی ہوئی ہے، تو یہ بیسیکلی ایک بڑا پیغام، ایک بڑا آپ کہہ لیں کہ آؤٹ کیا گیا بیسیکلی۔ آپ نے دیکھے نا، آپ تو اگر قاضی فائز صاحب کو اہمیت نہیں دیتے، آپ ان کو بینچ میں نہیں بٹھاتے، یا ان کے خلاف جو چیزیں تھی، تو لہٰذا اب حکومت نے یہ تاثر دے دیا کہ یہ اگلے چیف جسٹس ہیں، بھائی جان یہ چیف جسٹس ہیں۔ ایک تو یہ ہو گئی۔ دوسرا، فوج کے خلاف ایک فیصلہ دیا ہے آج جناب لاہور ہائی کورٹ نے۔ خبر یہ ہے، لاہور ہائی کورٹ نے پاک فوج کو نگران حکومت پنجاب کی جانب سے 10 لاکھ ایکڑ زرعی اراضی لیز پر دینے کے عمل کو غیر قانونی قرار دے دیا۔ نگران حکومت کے پاس اس طرح کے فیصلے لینے کا آئینی اور قانونی استحقاق نہیں ہے۔ پاک فوج کے پاس کارپوریٹ فارمنگ جیسے معاملات میں الجھنے کے لیے آئینی اور قانونی جواز نہیں۔ انہوں نے کہا بھائی جان ڈاڈا کام میں سیکیورٹی کرنا، بارڈر تے جا کے سیکیورٹی کرو، اے زمینداری کرنا ڈاڈا کام نہیں، لہٰذا انہوں نے روک دیا کہ یہ کام تسی نہ کرو، یہ جٹاں دا کام ہے۔ اچھا، معاملہ جسٹس عابد حسین چٹھا لاہور ہائی کورٹ نے محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ تو یہ ایک بڑا فیصلہ ہے جو آج لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے دیا گیا۔ چودھری پرویز الہی کے حوالے سے آج ان کو دوبارہ گرفتار کیا گیا، اور ایک اچھی خبر ان کے لیے، اچھی کہہ سکتے ہیں کہ ان کا جسمانی ریمانڈ منظور نہیں ہوا اور ان کو جوڈیشل کر دیا گیا، یعنی دوبارہ جیل، اور 1-2 دن میں وہ ضمانت کے لیے اپلائی کریں گے۔ اگر کوئی نیا کیس نہ ہوا تو پھر چودھری صاحب کو ریلیف مل سکتا ہے، لیکن ظاہر ہے جب تک پریس کانفرنس نہیں کریں گے، ہر شخص یہی کہتا ہے، تو ان کو اس طرح سے الجھایا جاتا رہے گا۔ اور انہوں نے جو بات کی وہ کہتے ہیں، چودھری پرویز الہی کا عدالت میں بیان، مجھے جیل سے لے کر آئے ہیں پرویز الہی، فرش پر کیڑے رینگتے ہیں، کوئی سہولت نہیں دی جا رہی، پہلی سماعت پر یہی کپڑے پہنے، اب یہی پہنے ہوئے ہیں، 2 سوٹ میرے پاس ہیں، ہائی کورٹ کا حکم نہیں مانا، ان کے خلاف توہین عدالت ہونی چاہیے۔ تو یہ چودھری پرویز الہی نے کہا۔ اور ایک اور خبر سن لیجئے کہ پرویز خٹک 1 ہفتے تک خیبر پختونخوا میں اپنی الگ سیاسی پارٹی اناؤنس کر دیں گے، ایڈوکیٹ شیر افضل خان مروت کا یہ دعویٰ ہے۔ اور اس کے علاوہ اگلے انتخابات میں 45 آزاد ایم این ایز فیصلہ کریں گے کہ وزیر اعظم کون ہوگا۔ یہ فیصل واڈا نے دعویٰ کیا ہے کہ زیادہ لوگ ان کو آزاد الیکشن لڑوایا جائے گا، اور انہی کو ساتھ ملا کے پھر جس کو بھی وزیر اعظم، جس پر بھی ہاتھ رکھا گیا تو ان کی حمایت وزیر اعظم کو حاصل ہوگی۔ پاکستان اسٹیل مل کو 5 سالہ لیز پر روس کو دینے کا فیصلہ، پھر کور کمانڈر ہاؤس حملہ کیس، چیئرمین پی ٹی آئی سمیت 5 ملزمان کی طلبی کے سمن جاری، اور اس میں جناب پی ٹی آئی کے چیئرمین ہیں بشرا بی بی ہیں، حماد اظہر ہیں، حسان نیازی ہیں، اور مراد سعید کو بلایا گیا۔ سمجھ مجھے یہ نہیں آئی کہ بشرا بی بی کون سے حملے میں ملوث تھی، یا ان کا کون سے کارکنوں سے تعلق ہے، لہٰذا ان کو بھی بلایا گیا ہے۔ منی لانڈرنگ کیس، پرویز الہی کی جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد، نواز شریف کی واپسی کے لیے تمام قانونی رکاوٹیں دور ہو چکی ہیں، نواز شریف انتخابی مہم کو لیڈ کریں گے، یہ جناب اعظم نذیر تارڑ کی جانب سے کہا گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ ججوں کے کچھ تبادلے کیے گئے کل۔ اسلام آباد انسداد دہشت گردی عدالت کے جج راجہ جواد عباس کا تبادلہ، اے ٹی سی جج نے کل دہشت گردی کے 5 مقدمات میں عمران خان کی ضمانت کنفرم کی، 3 میں 4 جولائی تک توسیع کی تھی، لہٰذا ابو الاسناد محمد ذوالقرنین نئے اے ٹی سی جج تعینات ہوں گے۔ اسد عمر اور شاہ محمود قریشی جناب آج ان کے وکلاء گئے ہائی کورٹ کے اندر جو ہے ان کی ضمانت کے لیے، تو جسٹس ارباب طاہر صاحب نے کہا کہ خود کدھر ہیں وہ، انہوں نے کہا وہ نہیں آ رہے، وہ باہر گاڑی میں ہیں، کیونکہ باہر چوکی لگی ہوئی ہے پولیس کی، ان کو خطرہ ہے کہ ان کو گرفتار کر لیا جائے گا، تو کل تک کا عدالت نے ان کو وقت دیا ہے۔ انہوں نے کہا ایسی کوئی نظیر دکھا دیں کہ جب جو ملزم ہے وہ پیش نہ ہو اور ان کو ضمانت مل جائے، تو بہرحال کل تک کا وقت دیا گیا ہے۔ کل اگر ضمانت ہائی کورٹ کے سامنے یہ لوگ پیش نہ ہوئے دونوں، تو پھر دوبارہ اسد عمر اور شاہ محمود قریشی گرفتار ہو جائیں گے۔ یہ تمام معاملات جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں ابھی تک یہی ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔